رات ایک مرتبہ سورہ حمد و تین بار سورہ توحید کی تلاوت فرما کر جناب اطہر حسین صاحب کے نام مثال صاف ہے. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین خاتم النبیین سید الوصیین محب الغرباء والفقراء والمساکین رحمۃ للعالمین رسول الثقلین امام الحرمین صاحب کعبہ قوسین محبوب رب المشرقین والمغربین جد الحسن والحسین ابی القاسم محمد وآل بیته الطیبین الطاہرین المعصومین المظلومین المنتخبین المنتجبین الذین اذهب اللہ عنہم الرجز وطہرہم تطہیرا. لعنت اللہ علی اعدائہم وقتلتہم ومنکر فضائلہم ومصائبہم وطہارتہم وجلالتہم وشجاعتہم وعظمتہم وولایتہم وعطشہم اجمعین. من لیلنا ھذا الی یوم الدین اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ تبارک و تعالی فی کتابہ الکریم والفرقان الحکیم والقرآن الکریم وقوله الحق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا ہدینا السبیل اما شاکرا و اما کفورا. صلاۃ پڑھتے ہیں. ایک اور بابا سے بلند صلاۃ پڑھتے ہیں. بہت مختصر سی آیت کریمہ ہے کہ جو ہدایت کے سلسلے میں ہے, اور اس میں خداوند عالم نے صاف لفظوں میں اس بات کا اعلان فرما دیا ہے کہ ہم نے سبیل ہدایت کر دیا اور اب تم اسے مانو اور شاکرین میں شامل ہو جاؤ, اور یا انکار کر کے کافر ہو جاؤ, یعنی کافرین میں شامل ہو جاؤ. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے اس بات کا اعلان فرمایا ہے کہ ہدایت کا انتظام تو ہو چکا, اور جو عمل ہو جاتا ہے وہ دوبارہ نہیں کیا جاتا. اللہ کہہ رہا ہے کہ میں نے ہدایت کا انتظام کر دیا, اب تمہیں اختیار ہدایت کرنے کا نہیں ہے, بلکہ اللہ کی ہدایت کو ماننا یا نہ ماننا اس کا اختیار. مانو گے تو شاکر کہلاؤ گے, نہیں مانو گے تو کافر کہلاؤ. تو اب اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے ہدایت کا انتظام کر دیا, تو جب انتظام کر دیا تو اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہادی بھی اس نے بنا دیا, اور جب اس نے بنا دیا تو اب اس کے بنائے ہوئے کو مانو, اپنا بنانے کی کوشش نہ کرو. اس لیے کہ جو اس نے بنایا ہے وہی ہدایت کرنے والا ہے, وہی ہادی ہے. اور یہ بھی صاف صاف کہہ دیا کہ ہدایت کی ذمہ داری بھی ہماری ہے, اور جب ذمہ داری ہماری ہے تو ہماری ذمہ داری کو تم اپنانے کی کوشش نہ کرو. اس لیے کہ اگر تم انتظام میں لگ گئے تو بس انتظام ہی انتظام رہ جائے گا اور کوئی عمل نہ ہو پائے گا. ایک صلوات بھیجیں محمد. بہت جلدی جلدی میں آپ حضرات کے سامنے کچھ عرض کر دوں کہ خداوند عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم نے ہدایت کا انتظام کر دیا. تو میں نے پوچھا کیا انتظام کر دیا, تو اس نے آواز دی انی جائل فی الارض خلیفہ, میں زمین پر ایک خلیفہ بنانے والا ہوں. لیکن ماشاءاللہ پڑھے لکھے حضرات بیٹھے ہوئے ہیں, لہٰذا میں ایک جملہ یہیں سے کہتا ہوا آگے بڑھوں کہ خداوند عالم نے ارشاد فرمایا انی جائل, میں بنانے والا ہوں. پوری توجہ سنیے گا, میں بنانے والا ہوں. اب یہاں کے اوپر امت نے کہا کہ وہ بھی بنانے والا ہے اور ہم بھی بنانے والے ہیں. وہ عرش پہ بناتا ہے, ہم سقیفہ میں بناتے ہیں, لیکن وہ بھی بناتا ہے اور ہم بھی بناتے ہیں. وہ فرق اتنا ہے, وہ عرش کے اوپر بناتا ہے, ہم چھتے کے نیچے بناتے ہیں. صلوات پڑھیں محمد والے, باواز بلند صلوات پڑھیں محمد والے. دیکھیے بالکل صاف صاف بات میں آپ کے سامنے اس کر دوں. وہ کہہ رہا ہے بنانے والا وہ بھی ہے اور ہم بھی بنانے والے ہیں, لیکن آپ غور فرمائیں کہ ہمیں بنانے کا حق ہے یا نہیں ہے. اس لیے کہ بالکل انی جائلن, جیسے یہ دو لفظ ہیں آپ کے سامنے اور ان دو لفظوں میں بات مکمل ہو رہی ہے, ویسے ہی دو لفظ بالکل اسی خاندان کے میں آپ کو سنا دوں قرآن مجید کے, کہ جہاں کے اوپر خداوند عالم ارشاد فرما رہا انی رازقن, انی رازقن, میں رزق عطا کرنے والا ہوں, میں رزق دینے والا ہوں.
یہاں پر تفسیر لکھنے والوں نے کہا کہ میں ہمیشہ ہمیشہ رس دینے والا ہوں، اور اس کے بعد کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ رس دینے والا صرف اللہ ہے، اور اگر اس کے علاوہ کسی کو رس دینے والا سمجھا گیا تو انسان مشرک ہو جائے گا، یہ شرک ہو جائے گا۔ بڑی عجیب و غریب بات ہے، انی رازقن سمجھ میں آتا ہے، انی جاہلن سمجھ میں نہیں آتا۔ صلوات بھیجیں محمد والے ادھر آ جائیے، ابھی ٹیک نہ لگائیے، ادھر آ جائیے، جب بزرگی آئے گی تب لگا لیجیے گا تھوڑی سی، ادھر آ جائیے، تھوڑا ایک صلوات پڑھیں، تھوڑا تھوڑا آ جائیے۔ اصل میں آپ لوگ دور سے جب واہ واہ کرتے ہیں تو ہم ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، اس لیے ہم چاہتے ہیں قریب بیٹھ کے واہ واہ کریں۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے، ایک اور صلوات بھیج دیں محمد والے۔ دیکھیں انی رازقن، تو رازقن میں اگر کسی کو شامل کر لیا جائے تو شرک ہو جائے گا، ویسے ہی انی جاہلن، جاہلن میں بھی اگر کسی کو شریک کر لیا جائے تو شرک ہو جائے گا۔ اب اللہ کہہ رہا ہے انی جاہلن فی الارض خلیفہ، بغیر کسی تمہید کے آپ کے سامنے عرض کر دوں کہ اللہ نے کہا میں زمین پر ایک خلیفہ بنانے والا ہوں۔ ایک جملہ میں عرض کرتا چلوں کہ کہا، اعلان کیا کہ میں زمین پر بنانے والا ہوں، بنایا ہے عرش پر، دیکھیے بنایا ہے عرش پر، کہا گیا کہ زمین پر بنانے والا ہوں، کیا مطلب ہے؟ مسلمانوں نے کہا زمین کے لیے بنانے والا ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ جسے وہ زمین کے لیے بناتا ہے اسے زمین پر نہیں بناتا، بناتا عرش پر ہے، بھیجتا زمین پر ہے۔ اے صلوات بھیجیں محمد والے، دیکھیے بنائے گا وہاں اور بھیجے گا یہاں، بنایا جائے گا وہاں اور بھیجا جائے گا یہاں۔ اب یہ کہ ملائکہ نے کہا ہم میں سے کسی کو بنا دے، دیکھیے ہم میں سے کسی کو بنا دے، بس ایک بات عرض کرنا ہے کہ ہم میں سے کسی کو بنا دے، جواب کیا آیا کہ میں تمہیں کیسے بنا دوں، اس لیے کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، دیکھیے جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ اللہ نے ملائکہ سے کہا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ میں نے اس سے پہلے بھی آپ کے سامنے عرض کیا کہ اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ کہنا چاہ رہا ہے پروردگار میں تو اسی کو بناؤں گا کہ جو وہی جانتا ہو کہ جو میں جانتا ہوں، دیکھیے جو میں جانتا ہوں میں اسے بناؤں گا کہ جو وہی جانتا ہو کہ جو میں جانتا ہوں۔ لیکن ملائکہ نے کہا کہ ہم میں سے بنا دے، اس نے کہا میں تمہیں کیسے بنا دوں، اس لیے کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ یہ جملہ بتا رہا ہے کہ کم سے کم کوئی ایک ایسی بات ضرور ہے کہ جو اللہ جانتا ہے ملائکہ نہیں جانتے، دیکھیے اللہ جانتا ہے ملائکہ نہیں جانتے، اور خلیفۃ اللہ ہونے کے لیے اس بات کا جاننا لازمی ہے، دیکھیے اس بات کا جاننا لازمی ہے۔ تو اب وہ دیکھا جائے کہ بھائی وہ کون سا مسئلہ ہے کہ جسے اللہ جانتا ہے اور ملائکہ نہیں جانتے، اللہ جانتا ہے اور ملائکہ نہیں جانتے، تو ان کا صاحب کیسے سمجھ میں آئے گا؟ بہت سیدھی سیدھی بات ہے، ملک کا سوال ہونا چاہیے، اللہ کا جواب ہونا چاہیے، بھائی ملک کا سوال ہونا چاہیے، اللہ کا جواب ہونا چاہیے، بس سمجھئے جہاں ملک پوچھے، دیکھیے جہاں ملک پوچھے اور اللہ جواب دے، سمجھ لیے یہی وہ مسئلہ ہے کہ جسے اللہ جانتا ہے اور ملک نہیں جانتا۔ پوری تاریخ اسلام پڑھ کے دیکھیے، ایک موقع ایسا آیا کہ جب چادر کے نیچے سب جمع ہوئے تب ملک نے پوچھا کہ اس چادر کے نیچے کون ہے، جواب آیا ہم فاطمت و ابوہا و بالوہا و بنوہا۔ ایک صلوات بھیج دے، ایک اور بابا سے بلند صلوات بھیجتے ہیں محمد۔ تو اب ظاہر سی بات ہے کہ آل محمد وہ ہیں کہ جن کا علم صرف اللہ کی ذات کو ہے اور ملائکہ کو نہیں ہے۔ اب اللہ کہہ رہا ہے انی جاہل فی الارض خلیفہ، میں نے کہا پروردگار آدم کو خالی خلیفہ بنایا، نبی نہیں بنایا، پیغمبر نہیں بنایا، ہدایت کرنے والا رہبر نہیں بنایا، کا سب کچھ بنایا، تو پہلے کہنا چاہیے تھا میں نبی بنانے والا ہوں، میں رسول بنانے والا ہوں، میں پیغمبر بنانے والا ہوں، میں رہبر بنانے والا ہوں، میں ہادی بنانے والا ہوں، میں ہدایت کرنے والا بنانے والا ہوں، لیکن اللہ نے کچھ نہیں کہا، آواز دی میں خلیفہ بنانے والا ہوں۔ اے پروردگار، نبوت کے بعد کی چیز ہے خلافت، خلافت کے بعد نبوت نہیں ہے، نبوت کے بعد خلافت ہے۔ تو اگر بنانا ہی تھا اور کہنا ہی تھا تو نبی بھی تو بنایا، رسول بھی تو بنایا، کہتا میں رسول بنانے والا ہوں، کہتا میں پیغمبر بنانے والا ہوں، تو شاید قدرت کا جواب آئے کہ کائنات میں کوئی نبی بننے والا نہیں ہوگا، کوئی رسول بننے پر تیار نہیں ہوگا، کوئی پیغمبر بننے والا نہیں ہوگا، لیکن خلیفہ بننے پر سب تیار ہو جائیں گے۔ لہذا خلافت کا اعلان کر کے اعلان کیا کہ خلیفہ بھی تم بنانے والے نہیں ہو، میں بنانے والا ہوں۔ ایک صلوات بھیجے محمد والا، ایک اور بابا سے بلند صلوات بھیجتے ہیں محمد والا۔
اب ظاہر سی بات ہے, پوری توجہ سنیے گا, یہ بنایا اور رسول کا حق ہے بتانا, لیکن رسول اللہ نے بتایا, بناتا اللہ ہے اور بتاتا نبی ہے. اسی لیے غدیر کے میدان میں رسول اللہ نے ہاتھوں پر اٹھا کے دکھا بھی دیا اور زبان سے بتا بھی دیا. دیکھیے زبان سے بتا بھی دیا. اب ظاہر سی بات ہے کہ ولایت امیر المومنین, ابھی آپ نے نایاب صاحب کے شعر سنے اور میں سمجھتا ہوں کہ ان اشعار کو سننے کے بعد ہر شاعر کو کم سے کم یہ تو سبق لے ہی لینا چاہیے کہ شیان حیدر کرار کے درمیان جو سب سے زیادہ شعر چلتا ہے وہ ولایت علی پہ چلتا ہے. ایک صلوات بھیجے محمد والے, ایک اور بابا سے بلند صلوات پہنچے. برا نہ مانیے گا, آپ کے اشعار سب ماشاء اللہ بہت اچھے تھے, لیکن مومنین نے سب سے زیادہ جو داد دی وہ ولایت امیر المومنین پہ داد دی. سبب کیا ہے, پوری توجہ سنیے گا, سبب کیا ہے؟ اصل میں سبب کچھ نہیں ہے, بہت سیدھی سیدھی بات ہے. کسی بھی مسئلے کے لیے اللہ نے کوئی شرط نہیں لگائی ہے, لیکن ولایت آل محمد کے لیے حسب نسب کی قید ہے. ولایت اہل بیت, ایک صلوات بھیج دے محمد والے, ایک بابا سے بلند صلوات بھیج دے محمد والے. اور خدا کی قسم یہ آل محمد اور آل محمد کی عظمت, اور خدا کی قسم کس میں ہمت ہے, کس میں جرت ہے کہ جو یہ بیان کر سکے, اللہ نے انہیں بنا کے بھیجا. اب اس میں چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر بحث, انہوں نے کہا صاحب یہ کیسے ہو, یہ کیسے ہو, جو کیسے. میں ایک بات آپ کے سامنے عرض کروں, انہوں نے کہا صاحب ان کے مقابلے میں جب لایا جا رہا ہے تو کبھی قرآن کو لایا جا رہا ہے, کبھی اذان کو لایا جا رہا ہے, کبھی نماز کو لایا جا رہا ہے. ابھی میں کلکتے میں تھا, ایک صاحب سے بات گفتگو ہوئی تو انہوں نے کہا کہ صاحب اصل میں نماز تو توحید کے لیے ہے اور مجلس امامت کے لیے ہیں. پوری توجہ سنیے گا, معاملہ کچھ بھی نہیں تھا, بہت سیدھی سیدھی بات تھی, اور وہ جو کچھ کہنا چاہتے تھے وہ میرے خیال سے مجھ سے بہتر آپ حضرات سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے تھے, لیکن وہ جو کہنا چاہ رہے تھے میں سمجھتا ہوں میرے جواب سے وہ سب بھول گئے. انہوں نے کہا کہ صاحب نماز تو توحید کے لیے ہے, پوری توجہ سنیے گا, نماز تو توحید کے لیے ہے. میں نے کہا مولوی صاحب قائم رہیے گا بات پر, نکلیے گا نہیں, اس لیے کہ نماز توحید کے لیے ہے. کہاں نماز توحید کے لیے ہے. میں نے کہا رسول اللہ نے ارشاد فرمایا علی کی مثال انسانوں میں سورہ توحید جیسی ہے. صلوات بھیجے محمد والے, اے بابا سے بلند صلوات بھیجے محمد. او خدا کی قسم کون جانے کون پہچان. اب یہ کہ چھوٹی چھوٹی باتیں, اور اس کے بعد ان کا صاحب یہ کیسے, یہ کیسے. بس ایک بات جو مجھے آپ کے سامنے عرض کرنا ہے, جناب سلمان فارسی جو اس خاندان کے غلام رہے اور اپنے آپ کو غلام سمجھا, یہ اور بات ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ سلمان و منا اہل البیت, سلمان ہم اہل بیت میں سے. ان کے فضائل, پوری توجہ سنیے گا, ان کے فضائل جو بیان کیے گئے اور علماء نے بیان کیے وہ عجیب و غریب انداز سے بیان کیے. جناب سلمان فارسی کے لیے, جناب سلمان فارسی کے لیے شیخ المحدثین محی الدین بن محمد عربی اپنی کتاب فتوحات میں تحریر کرتے ہیں, پوری توجہ سنیے گا, میں نے حوالہ بھی آپ کے سامنے عرض کر دیا. وہ لکھتے ہیں کہ رسول اللہ نے انہیں اہل بیت سے نسبت دی, انہیں اہل بیت سے نسبت دی, انہیں اہل بیت سے نسبت دی, یہ کہہ کے کہ سلمان و منا اہل البیت, سلمان ہم اہل بیت میں ہیں, اہل بیت سے ہیں, اہل بیت میں ہیں. اور جب نسبت دی ہے تو اس حدیث کی شرح بیان کرتے ہوئے, سنیے گا, شرح بیان کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ اہل بیت سے, اہل بیت سے جو چیز نسبت پائے گی وہ پاک سمجھی جائے گی, وہ طیب و طاہر سمجھی جائے گی, اس لیے کہ اہل بیت کا حصار آئے تطہیر کیے ہوئے ہے اور کوئی نجاست اہل بیت سے نسبت نہیں پا سکتی, اس لیے کہ آئے تطہیر کا انحصار ہے. پوری توجہ سنیے گا, آئے تطہیر کا حصار ہے, آئے تطہیر پہرا دے رہی ہے, لہذا نجاست ان کے قریب آ نہیں سکتی, اور جو بھی نسبت پائے گا وہ طیب و طاہر ہوگا, وہ پاک و پاکیزہ ہوگا. اور اس کے بعد لکھتے ہیں کہ سلمان حقیقتاً حضرت عیسیٰ کے آخری نائب بھی تھے. دیکھیے آخری نائب بھی تھے, لیکن رسول اللہ نے
کیونکہ انہیں اہل بیت سے نسبت دی ہے، لہذا انہیں پاک سمجھنا چاہیے، اور یہ پاک تھے، یہ طیب و طاہر تھے، اور ان کی زندگی میں کوئی گناہ نہیں ملتا، اس لیے نہیں ملتا کیونکہ گناہ بھی نجاست ہے، گناہ بھی نجاست ہے، اور نجاست اہل بیت سے نسبت نہیں پا سکتی، اور کیونکہ انہیں نسبت دی گئی لہذا انہیں بھی صاحب عصمت سمجھا جائے گا، دیکھیے صاحب عصمت سمجھا جائے گا، اور سلمان کو بھی معصوم سمجھنا چاہیے، پوری توجہ سنیے گا، معصوم سمجھنا چاہیے، اور اس کے بعد ایک بڑا خوبصورت جملہ لکھا، اور اس کے بعد لکھا کہ حضرت عیسیٰ کے آخری نائب ہونے کی بنیاد پر نہیں، کیونکہ اہل بیت سے نسبت ہے، لہذا انہیں صاحب عصمت ماننا چاہیے، لہذا انہیں صاحب عصمت ماننا چاہیے۔ اب ہماری سمجھ میں آیا کہ خالی نبی سے اگر رشتہ ہے تو صاحب عصمت نہیں سمجھا جائے گا، صاحب عصمت اسے سمجھا جائے گا کہ جس کا رشتہ اہل بیت سے ہو، جو اہل بیت سے نسبت رکھتا ہو، دیکھیے جو اہل بیت سے نسبت رکھتا ہو۔ اب یہ مسلمانوں کے علماء نے بیان کیا کہ انہیں بھی صاحب عصمت ماننا چاہیے، یہ بھی معصوم سمجھے جائیں، اس لیے کہ رسول نے فرمایا منا اہل البیت، یہ اہل بیت میں سے ہیں، یہ اہل بیت میں سے ہیں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، یہ اہل بیت میں سے ہیں، اگر کوئی نہ مانے تو کیا کہا جائے؟ اب آگے خود ہی لکھتے ہیں کہ جو اہل بیت سے نسبت پا جائے اس کی طہارت میں شک کرنا اپنی خاندانی نجاست کو اجاگر کرنا ہے۔ یہ عجیب و غریب جملہ ہے جو میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں کہ اپنی خاندانی نجاست کو اجاگر کرنا ہے، حالانکہ جو نسبت پا جائے وہ تو پاک رہے گا، لیکن پاک نہ سمجھنے والا نجس ثابت ہوگا، دیکھیے نجس ثابت ہوگا۔ میں نے کہا ٹھیک، یہ صحابی کی منزل ہے، آپ کی خوب سمجھ میں آئی، لیکن ایک بات ہماری سمجھ میں آ گئی کہ جو اہل بیت سے نسبت پا جائے اسے صاحب عصمت سمجھو، اسے پاک و پاکیزہ سمجھو، تو بات ٹھیک ہے۔ اب جو اہل بیت سے نسبت پائے، بھائی جو اہل بیت سے نسبت پائے اسے پاک سمجھنا، اسے معصوم سمجھنا، اسے صاحب عصمت سمجھنا بڑے افسوس کی بات ہے۔ اگر کوئی صحابی جس کے لیے نبی کہتے کہ منا اہل البیت، خالی اہل بیت سے نسبت پا جائے تو اسے تو مسلمان معصوم مان لے، اور جسے فاطمہ اپنا بیٹا کہتے صلوات بھیجے محمد والے، کہ اس کی عصمت پر، پھر اس کی عصمت پر بحث کیسے ہو سکتی ہے؟ کہ جو اہل بیت سے نسبت پا جائے اسے پاک سمجھا جائے، دیکھیے جو اہل بیت سے نسبت پا جائے اسے پاک سمجھا جائے، اور اس کے بعد یہ جملہ بھی غور طلب ہے کہ جو اسے پاک نہ سمجھے گا تو یہ سمجھ لے کہ وہ تو پاک رہے گا، لیکن پاک نہ سمجھنے والا اپنی خاندانی نجاست کو اجاگر کرے گا۔ میں نے کہا مسلمانوں قائم رہنا، اب جو اہل بیت سے شے نسبت پا جائے اسے پاک ہی سمجھنا، نجس نہ سمجھنا، اگر نجس سمجھا تو وہ تو پاک رہے گی، تم نجس ثابت ہو جاؤ گے۔ اب جو ہمارے قمع لگانے سے خون نکلے، زنجیر لگانے سے خون نکلے، اس کی طہارت پر بحث نہ کرنا، کیونکہ وہ تو پاک رہے گا، پاک نہ سمجھنے والا نجس ثابت ہوگا۔ اے صلوات بھیجے محمد والے، اے بابا بلند صلوات بھیجے، ایسے سلوات بھیجیے جیسے آل محمد کے چاہنے والے سلوات بھیجتے ہیں۔ ایک اور بابا بلند سب مل کے سلوات بھیجتے ہیں، یہ غور طلب ہے عزیز آل محمد، لیکن یہ کہ یا آل محمد، افسوس اسی پائے کہ آل محمد کی عظمت لوگوں کی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ ان کا صاحب یہ کہ چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر بحث، ان کا صاحب حضرت علی علیہ السلام کا یہ مسئلہ، ایک صاحب نے کہنا شروع کر دیا ان کا صاحب بہت سے ایسے عمل ہیں کہ جو حضرت علی علیہ السلام کے ہیں مگر قرآن کے مطابق نہیں ہیں، ایسے کہہ دیا جیسے ان کے باپ دادا کے سارے عمل قرآن کے مطابق، وہ سب قرآن پڑھتے جاتے تھے اور عمل کرتے جاتے تھے، ان کا صاحب قرآن کے مطابق نہیں۔ جب میرے سامنے بات آئی میں نے کہا ایک بھی عمل قرآن کے مطابق نہیں، آپ کچھ کہہ رہے ہیں؟ تو ان کا صاحب یہ آپ کہہ رہے ہیں، میں نے کہا میں کہہ رہا ہوں، اہل بیت تو انہیں کہتے ہی نہیں کہ جو قرآن کے مطابق عمل کرے، یہ تو اصحاب کی شان ہے کہ ان کا عمل قرآن کے مطابق ہو،
یہ تو صحابی کی شان ہے کہ قرآن کے مطابق عمل ہو، اس لیے کہ اگر صحابی اہل بیت قرآن کے مطابق عمل نہ کرے تو صحابی نہ رہے، دیکھیے صحابی نہ رہے، پوری توجہ سنیے گا، اصحاب کی شان یہ ہے کہ وہ قرآن کے مطابق عمل کریں، آل محمد کی شان یہ نہیں ہے کہ وہ قرآن کے مطابق عمل کریں، اس لیے کہ آل محمد تو انہیں کہتے ہیں جن کے عمل کے مطابق قرآن ہو، جن کے عمل کے مطابق قرآن ہو، یہ عمل کرتے جاتے تھے قرآن بنتا جاتا تھا، یہ عمل کرتے جاتے تھے قرآن بنتا جاتا تھا، عمل کرتے جاتے تھے قرآن بنتا جاتا تھا، ہوا میں بات نہیں کر رہا ہوں، اگر آیت پہلے نازل ہو جائے انگوٹھی بعد میں عطا کی جائے تو عمل قرآن کے مطابق ہے، اور اگر انگوٹھی پہلے عطا کر دی جائے آیت بعد میں نازل ہو تو عمل کے مطابق قرآن ہے۔ اے صلوات بھیجیں محمد والے، ایک اور باواز بلند صلوات بھیج دے، یہ عمل کرتے جاتے اور قرآن بنتا جاتا تھا، دیکھیے قرآن بنتا جاتا تھا، عمل کرتے جاتے تھے اور قرآن بنتا جاتا تھا۔ اب یہ کہ صاحب کیسے بہا دیتے ہیں، اصل میں لوگوں نے اتنے گھٹے ہوئے مانے ہیں کہ علی ابن ابی طالب کی منزل ہی نہیں سمجھ میں آ رہی ہوں، کہ بہا دیتے ہیں بہا دیتے ہیں بہا دیتے ہیں، کیا بہا دیتے ہیں بھائی؟ ارے بہایا وہاں جاتا ہے جہاں کسی چیز کی کمی ہو، علی کی حیات میں کمی ڈھونڈنے والے کی خود اپنی کمی ہے، علی کی حیات میں کسی شے کی کمی نہیں، اما ایک خدائی کا مسئلہ تھا، اللہ نے پوری قوم پیدا کر دی جو خدا کہہ رہی، ایک صلوات بھیجیں محمد والے، ایک باواز بلند صلوات بھیجیں محمد والے، پکڑے میں کیا اثر ہوں، کر دی جو خدا کہہ رہی۔ اب اس میں لوگ بہکنے لگے ہیں، حالانکہ شیعوں نے بڑے پورے چیلنج سے آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں، پوری ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، اگر کوئی غلط ثابت کر دے گا مذہب بدل دوں، شیعوں نے جو سابق میں شیعہ گزرے ہیں، علماء ہوں یا شعرا ہوں یا خطیب ہوں جو بھی ہوں، انہیں نے کبھی نصیریوں کی برائی نہیں کی، کبھی نہیں کی، اور فرات کی کبھی تعریف نہیں کی، اب تو سب گڑبڑ سڑبڑ ہو رہا ہے اس کو جانے دیں، لیکن شیعت کی جو بنیاد ہے، اس لیے کہ شیعہ کہتے ہی اسے ہیں کہ جو علی کی منزل کو گھٹائے اسے برا کہے، پوری توجہ سنیے گا، اس لیے کہ دو طرح کے لوگ، کہا ان کا صاحب بہکے ہیں دو طرح کے، چلیے ٹھیک ہے یوں ہی صحیح بہکے ہیں، حالانکہ مولا کائنات نے ارشاد فرمایا کہ میری وجہ سے کوئی نہیں بہکا، اس لیے کہ اللہ کا بنایا ہوا رہبر بہکانے کے لیے نہیں آتا، بہکوں کو صحیح راستے پر لانے کے لیے آتا، پوری توجہ سنیے گا، مولا کائنات نے ارشاد فرمایا صاحب بہکے ہوئے ہیں، بہکے ہوئے تو اب دو طرح کے بہکے ہوئے ہیں، ایک محبت میں بہکے ہیں، ایک عداوت میں بہکے ہیں، عداوت والوں سے تو ہاتھ ملایا جا رہا ہے، محبت والوں کو برا کہا جا رہا ہے، ایک صلوات بھیجے محمد والے، کسی نے برائی، اور یہ کہ صاحب کہنے والوں کو آپ اخباری کہتے ہیں، کہنے والوں کو آپ نصیری کہتے ہیں، کہنے والوں کو آپ غالی کہتے ہیں، تو ایسا کچھ نہیں، حیدرآباد دکن کے ایک شاعر علامہ اختر زیدی، زبردست خطیب بھی تھے، زبردست شاعر بھی تھے، ان کے اوپر نہ اخباری ہونے کے ٹیگ ہے، نہ نصیری ہونے کے ٹیگ ہے، نہ غالی ہونے کے ٹیگ ہے، گھر گھر جا کے مجلسیں پڑھتے تھے، اور حیدرآباد میں اتنی عزت تھی کہ اگر بھرے مجمع میں آ جاتے تھے تو ہر آدمی اپنی جگہ سے کھڑا ہو جاتا تھا ان کی تعظیم کے لیے۔ ان کے چھ مصرے سنیے، وہ کہتے ہیں علم ایسا ہے، علم ایسا ہے کہ قرآن بھی مانی مانگے، علم ایسا ہے کہ قرآن بھی مانی مانگے، ایسا دریا کہ سمندر بھی روانی مانگے، ایسا دریا کہ سمندر بھی روانی مانگے، اور ایسی ٹھوکر کہ مسیحائی بھی پانی مانگے، ایسی ٹھوکر کہ مسیحائی بھی پانی مانگے، ایسی ٹھوکر کہ مسیحائی بھی پانی مانگے، اور جس کے بچپن سے نبوت بھی جوانی مانگے، جس کے بچپن سے نبوت بھی جوانی مانگے، علم ایسا کہ قرآن بھی مانی مانگے، ایسا دریا
کہ سمندر بھی روانی مانگے، ایسی ٹھوکر کہ مسیحائی بھی پانی مانگے، جس کے بچپن سے نبوت بھی جوانی مانگے، جس کو ہم اہل غرض عقدہ کشا کہتے ہیں، جس کو ہم اہل غرض عقدہ کشا کہتے ہیں، اور حوصلے جن کے بڑے ہیں وہ خدا کہتے ہیں. سلوات بھیج دیں محمد والے، بہت بلند سلوات بھیج دیں محمد والے، بہت بلند سلوات بھیجی ہے محمد والے، پوری توجہ سنیے. اور خدا کی قسم آل محمد کا تو کوئی برابر ہی ہے، کوئی جواب ہی نہیں ہے. خدا کی قسم مولا کائنات کے لیے رسول اللہ نے ارشاد فرمایا کہ حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ. آج آپ کو سرخیاں سنا رہا ہوں، حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ، حق علی کے ساتھ ہے اور علی حق کے ساتھ. یہ تو نہیں کہا کہ کب ہوگا، کب سے ہے، یہ بھی کچھ نہیں کہا، سیدھی سیدھی بات، حق علی کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ. اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں علی ہیں وہاں حق ہے، جب سے علی ہیں تب سے حق ہے، اور جب تک علی ہیں تب تک حق ہے. جہاں جہاں علی ہیں وہاں وہاں حق ہے. دیکھیے، جہاں جہاں علی ہیں وہاں وہاں حق ہے، اور جہاں علی نہیں ہے وہاں حق نہیں ہے، باطل ہے. دیکھیے، جہاں علی نہیں ہے وہاں باطل ہے، اس لیے کہ حق علی کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ، حق علی کے ساتھ ہے، علی حق کے ساتھ. اب اگر علی مسجد میں تو مسجد میں حق، علی ممبر پر تو ممبر پر حق، علی مسلح پر تو مسلح پر حق، علی اگر سواری پر تو سواری پر حق، علی اگر خانہ کعبہ میں دوش رسول پر تو دوش رسول پر حق، علی اگر آغوش رسول میں تو آغوش رسول میں حق، علی اگر گہوارے میں تو گہوارے میں حق، علی اگر میدان میں تو میدان میں حق، علی اگر گھر میں ہے تو گھر میں حق، علی اگر پردہ معراج کے پیچھے ہے تو پردہ معراج کے پیچھے حق. جہاں علی وہاں حق. دیکھیے، جہاں علی وہاں حق. اب اگر علی ابو طالب کے صلب میں ہے، سلوات بھیجیں محمد والے، اس لیے کہ جہاں علی وہاں حق. دیکھیے، جہاں علی وہاں حق. حق آیا، دیکھیے، علی آئے تو حق آیا، علی گئے تو حق گیا، علی آئے تو حق آیا. اور حق کی شان قرآن نے کیا بیان کی، حق آیا اور باطل مٹ گیا، جال حق وزا کل باطلا. کیا کہا؟ حق آیا اور باطل مٹ گیا. یہ وہ آیت کریمہ ہے جو ہمارے اور آپ کے امام کے بازوؤں کے اوپر لکھی ہوئی ہوگی. آپ غور فرمائے، حق آیا اور باطل مٹ گیا. حق کیسے آئے گا؟ کہ علی آئے، حق آیا، حق آیا، باطل مٹ گیا. علی آئے، حق آیا، حق آیا، باطل مٹ گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ علی کے آ جانے سے حق آتا ہے، باطل اپنے وجود کو کھو دیتا ہے، باطل اپنے وجود کو کھو دیتا ہے. یعنی علی کے آ جانے سے کوئی شے باطل نہیں ہوتی. نہیں تو جو فرما رہے ہیں آپ، اب اگر اپنی عبادتوں کو حق بنائے رکھنا ہے تو علی کا نام لینا پڑے گا. علی کے نام لینے سے عبادتیں باطل نہیں ہوتی ہیں، حق ثابت ہوتی ہیں. ایک سلوات بھیجیں محمد، بابا سے بلند سلوات بھیجیں محمد، ایک اور بابا سے بلند سلوات بھیجیں. پوری توجہ سنیے گا. لیکن یہ کہ لوگوں نے آل محمد کو سمجھا ہی نہیں ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں کا بحث ان کا صاحب، یہ کیسے ہو، یہ کیسے ہو، یہ کیسے. علی کی منزل تو بڑھا بڑھا کے بیان کرتے ہیں، بڑھا بڑھا کے بیان کرتے ہیں. پوری توجہ سنیے گا، بڑھا بڑھا کے بیان کرتے ہیں. اگر ہم بڑھا کے بیان کرتے ہیں تو آپ گھٹا کے بیان کریں، منع تو کسی نے نہیں کیا، آپ کیوں وہیں بیان کرتے؟ تو ان کا بیان کیا کریں، جانتے ہیں اس لیے کہ جو گھٹانے پر آمادہ ہوتا ہے وہ خود گھٹ جاتا ہے. فضائل علی نہیں گھٹا کرتے. پوری توجہ سنیے گا، فضائل علی نہیں گھٹا کرتے. اب ایک بات جو مجھ سے سوال ہوا ہے، بس میں اس کا بھی جواب دیتا ہوں اسی مجلس میں اور بات تمام کر دوں. اب مجھے نہیں معلوم، میں تو باہر تھا، لیکن ایک صاحب نے مجھ سے یہیں کہا اور یہ بات سامنے آئی کہ صاحب کوئی اخبار نکلا تھا اور اس اخبار میں آل محمد کے شجرے چھپے تھے. پوری توجہ سنیے گا بھیا، میری تم متوجہ ہو جائیں، بڑی قیمتی بات کہہ رہا ہوں. پیچھے پیچھے جو بیٹھے ہوں سے ایک سلوات پڑھیں محمد والے، اور میری تم متوجہ رہے دو منٹ کہ بھائی تو وہ کوئی صاحب ہے باہر کے کانپور کے، کہا کہ انہیں نے شجرے چھاپے ہیں
اور اس میں انہی نے یہ چھاپا ہے کہ صاحب فلا معصوم نے اپنے بیٹے کا نام یہ رکھا اور فلا معصوم نے اپنے بیٹے کا نام یہ رکھا اور ان کے خاندان میں ان کے یہ بیٹے تھے اور فلا تھے اور فلا تھے اور فلا تھے. بہرحال یہ کس اخبار میں مجھے نہیں معلوم, لیکن یہ انہوں نے کہا اخبار میں صاحب یہ چھجے چھپے اور اس کا جواب بھی ہونا چاہیے. بھائی جواب کیا ہونا چاہیے؟ انہوں نے کہا صاحب آل محمد نے ان کے نام رکھے اور ان کے نام رکھنے کا مطلب ہی یہ ہے کہ آل محمد تو انہیں بہت چاہتے تھے اور ان کا بہت خیال رکھتے تھے. پوری توجہ سنیے گا. میں نے کہا میں کیا کروں, میری مصیبت یہ ہے کہ میں نے وکالت بھی کی ہے, لہذا بات اسی رخ سے ہو جائے. آپ نے کہا کہ صاحب نے نام رکھے, یہ تو ایک الگ بحث ہے, تاریخ میں جائیں کہ رکھے یا نہیں رکھے, یہ تو ایک بہت لمبی طولانی بحث ہے, یہ تو ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن چلیے آپ نے لکھا, ماشاءاللہ کیا کہنا, بڑی تحقیق کی آپ نے. آپ نے لکھ دیا کہ معصومین نے ان کا اپنی اولادوں کے نام یہ رکھے یہ رکھے یہ رکھے یہ رکھے. اب میں آپ سے کہہ رہا ہوں معصومین نے تو نام ان کے رکھ دیے, مگر ان لوگوں نے اپنی اولادوں کے نام معصومین پر نہیں رکھے. نہیں تو جو فرمایا بھائی, ان میں سے تو کسی کے شجرے میں آپ دیکھیں, ایک تو ماشاءاللہ شجرے ہی کیا ہے, سلوات پڑھ رہا ہوں محمد والے ان کا تو سنیے گا وہی کیا ہے. لیکن چلیے جتنا آپ جانتے ہیں, جو بھی آپ کو معلوم ہے, جو بھی آپ جانتے ہیں, جو بھی آپ کو معلوم ہے, اب ذرا تحقیق کر کے ہمیں بتائیے کہ کسی نے کسی کا نام اپنی اولادوں میں علی رکھا, حسن رکھا, حسین رکھا. پوری توجہ سنیے گا, حسین رکھا. اور کہا نہیں صاحب ایسا نہیں ہے, انہی نے جب نام رکھے وہی گھما پھرا کے. ایسا کیوں ہوا؟ کہنے لگے بھائی جیسے تھے ویسے نام رکھے, بھائی جیسے تھے ویسے نام رکھے. یہ پاک نام ہے, یہ کہاں رکھ سکتے ہیں, یہ کہاں رکھ سکتے ہیں؟ بہرحال ایک بات میں آپ کے سامنے عرض کر دوں, معصومین نے نام رکھے رکھے, چلیے ٹھیک ہے رکھے. آپ نے تو نہیں رکھے؟ کہا نہیں رکھے. معصومین کے نام رکھنا کیا ثابت کرتا ہے؟ کہا معصومین کا نام رکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ معصومین ان سے کتنی محبت کرتے تھے. تو ان کا نام نہ رکھنا یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ معصومین سے کتنی عداوت رکھتے تھے, یہ معصومین سے کتنی عداوت رکھتے تھے. آپ نے غور فرمایا, اب اگر ہم پر یہ ثابت ہو جائے, یہ بات میں خالی اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں, اس سارے مجمع کی طرف سے, اس سارے مجمع کی طرف سے نہیں, پوری شیعہ قوم کی طرف سے کہہ رہا ہوں, اگر یہ ثابت ہو جائے کہ معصومین نے یہ نام رکھے اور معصومین ان سے محبت کرتے تھے, تو جتنی لعنت آج کرتے ہیں اس کی ایک لاکھ گنا لعنت اور کرے, اس لیے کہ آل محمد تو اتنی محبت کرتے تھے اور اس کے بعد یہ ایسے نکلے کہ گھر بھی جلا رہے ہیں, گلے میں رسن بھی مانگ رہے ہیں, ظلم بھی ڈالتے جا رہے ہیں, فرما رہے ہیں. تو اس سے ان کی شرافت ثابت ہوتی ہے کہ یہ کیسے تھے, بھائی یہ کیسے تھے, پوری توجہ سنیے گا, یہ کیسے تھے. ٹھیک ہے انہیں نام رکھے, انہی نے تو نام نہیں رکھے. حالانکہ اگر آپ نام رکھے اور ذرا پیچھے چلے جائیں آل محمد کے شجروں میں, تو یہ سارے نام آپ کو در شجروں میں ملیں گے. آل محمد نے ان کے ناموں پر نام نہیں رکھے, پوری توجہ سنیے گا, اس لیے کہ یہ سب ان کے خاندان میں پرانے نام ہیں کہ جو آتے چلے جا رہے ہیں. آپ دیکھیں اور تلاش کریں تو آپ کو سب مل جائے گا. بہرحال یہ کہ صاحب یہ تو بڑی محبت کرتے تھے, یہ تو بڑی محبت کرتے تھے, اور حد ہو گئی, آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. ان کا صاحب ہم یزید کو بھی مانتے ہیں, ان کو بھی رضی اللہ کہتے ہیں, اس پر آپ بگڑے جا رہے ہیں. اور اس کے بعد کہتے ہیں نہیں نہیں بہت سے ایسے ہیں کہ جو یزید کو نہیں مانتے. کل کی ایک مجلس میں عرض کر رہا تھا کہ لوگ کہتے ہیں نہیں مانتے, میں کہتا ہوں کیوں نہیں مانتے, آپ کو ماننا چاہیے. یزید کو نہیں مانتے, کیوں نہیں مانتے؟ ماننا چاہیے. اور امام حسین کو آپ کو نہیں ماننا چاہیے. ان کا صاحب کیا بات آپ کر رہے ہیں, ہم امام حسین کو بھی مانتے ہیں. نہیں نہیں آپ کیوں مانتے ہیں, کس وجہ سے مانتے ہیں, کاہے کے لیے مانتے ہیں؟ آپ کو کوئی حق ہی نہیں ہے حسین کو ماننے کا, حسین صرف ہمارے ہیں صرف, اور کسی کے نہیں. اور یہ جو بکواس ہوتی ہے ہر قوم پکارے, کیوں پکارے گی, کاہے کے لیے پکارے گی, حسین سب کے نہیں ہے. ان کا صاحب ہر قوم کہتی ہے حسین ہمارے حسین ہمارے, ساری قوموں میں اور آپ میں ایک فرق یہ ہے کہ سب کہتے ہیں حسین ہمارے اور حسین کہتے ہیں شیعہ ہمارے. امام حسین نے کربلا میں یہ ارشاد فرمایا تھا کہ بیٹا سید سجاد ہمارے شیعوں کو ہمارا سلام کہنا, یہ نہیں کہا تھا کہ ہمارے مسلمانوں کو ہمارا سلام کہنا, یہ کہا تھا ہمارے شیعوں کو ہمارا سلام کہنا. شیعوں کو اپنی اہمیت کو سمجھنا چاہیے. انہوں نے کہا صاحب ہم بھی مانتے ہیں. مانتے کیوں مانتے, کاہے کے لیے مانتے؟ آپ کا بنایا ہوا ایک بھی اصول امام حسین میں نہیں.
کے بنائے ہوئے سارے اصول فالو کر رہا ہے یزید، اس لیے کہ آپ کے ماننے کا پہلا اصول اجماع، دوسرا اصول پہلے کی وصیت، تیسرا اصول شورا، چوتھا اصول قہر و غلبہ، یہ چاروں چیزیں یزید میں موجود ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں مانیں گے نہیں، کیسے نہیں مانیں گے، یہ کون سی بات ہوئی کہ نہیں مانیں گے؟ آپ کو معلوم ہے یہ چاروں اصول مل کے یزید بنتے ہیں۔ یہ چاروں اصول مل کے ایک یزید بنتا ہے، ایک یزید بنتا ہے۔ یہ ایک عجیب بات ہے کہ ان کو مانیں گے، اس کو نہیں مانیں گے۔ کیوں نہیں مانیں گے؟ یا تو ان کا بھی انکار کیجئے اور یا ان کو بھی رکھیے۔ آپ غور کر رہے ہیں، امام حسین کو ہم مانتے ہیں، کیوں مانتے ہیں؟ امام حسین کے پاس نہ اجماع ہے، امام حسین کے پاس نہ شورا ہے، نہ امام حسین کے پاس ان کی وصیت ہے، نہ قہر و غلبہ ہے، تو آپ مانتے کیوں مانتے ہیں بھائی؟ کس وجہ سے مانتے ہیں؟ آپ غور کر رہے ہیں میں کیا عرض کر رہا ہوں؟ اصل میں آپ سمجھے ہی نہیں، امام حسین غدیر کے نمائندے ہیں اور یزید سقیفہ کا نمائندہ ہے۔ حسین کا اقرار کرنا غدیر کا اقرار ہے اور یزید کا انکار ان تینوں کا انکار ہے۔ یہ ایسے آ کے کربلا میں پھنس گئے کہ اب کچھ کہی نہیں پا رہے ہیں، کہتے ہیں ہم یزید کو نہیں مانتے، حسین کو مانتے ہیں۔ ارے بھائی، حسین کو ماننے کے لیے پہلے غدیر کو ماننا پڑے گا، اور جب تک غدیر نہ سمجھ میں آئے گی حسین نہیں سمجھ میں آئے گی۔ اس لیے کہ حسین نے کربلا میں غدیر کو ثابت کیا ہے، غدیر کو بچایا ہے۔ دیکھیے، غدیر کو بچایا ہے۔ آخر میں تو حسین یہی کہہ رہے تھے، کہو تو تمہاری سرحد سے دور چلا جاؤں، لڑنے پر آمادہ نہیں تھے۔ لیکن جب لوگوں نے کہا کہ آپ کو آپ کے باپ کے بغض میں قتل کر رہے ہیں، تو حسین نے جب بغض علی کا اقرار لے لیا، تب تلوار کو بے نیام کیا اور اس کے بعد آواز دی کہ ہر ایک کو چھوڑا جا سکتا ہے مگر علی کا بغض رکھنے والوں کو۔ سلوات بھیجے محمد والے، علی کا بغض رکھنے والوں کو نہیں چھوڑا جا سکتا۔ باواز بلند سلوات بھیجتے ہیں، امام حسین اور خدا کی قسم، ایک اور باواز بلند سلوات بھیجتے ہیں۔ یہ باتیں کہ حسین نے کربلا میں کیا کیا، حسین کا مقصد حیات کیا تھا، اور حسین ابن علی کا مقصد شہادت کیا تھا، مقصد پر بحث۔ حسین اپنے مقصد کو پورا کر گئے، اب آپ اپنی حیات کے مقصد کو پورا کیجیے۔ ہمیں جو خلق کیا گیا وہ یوں ہی نہیں خلق کیا گیا، حسین پر رونے کے لیے خلق کیا گیا۔ یہی تو شہزادی سے وعدہ فرمایا تھا کہ کیسی قوم کو پیدا کروں گا جس کے مرد حسین کے مردوں کا ماتم کرے۔ زہرا کا لال کربلا میں رلا رلا کے مارا تھا۔ آج اس خمسے کی یہ پہلی مجلس ہے اور 20 محرم، 20 محرم کا مطلب سمجھے، کربلا والوں کا 10واں ہے دن، ایک ہے 10واں 72 کا ہے، 10واں 72 کا ہے۔ زہرا کا لال لاشوں پر لاشیں اٹھاتا رہا، زہرا کا لال جنازوں پر جنازے اٹھاتا رہا، اور وہ وقت بھی آ گیا کہ حسین کربلا میں گھوڑے سے زمین پر آ گئے۔ نہیں، میں نے غلط کہا کہ زمین پر آ گئے، اس لیے کہ امام فرماتے ہیں سلام ہو اس پر کہ جو نہ زین پہ تھا نہ زمین پہ تھا۔ جب گھوڑے سے زمین کی طرف چلے ہیں تو جسم اتھر میں اتنے تیر پیوست تھے کہ حسین تیروں پر رک گئے۔ زلجنہ قریب ہے، کسی کو قریب نہیں آنے دیتا، لوگ پیچھے ہٹ گئے، دیکھیں یہ گھوڑا کیا کرتا ہے۔ اور جب اسے احساس ہوا کہ دشمن دور ہے
تو گھوڑے نے آگے بڑھ کے جسم اتھر سے تیروں کو نکالنا چاہا, اور جب گھوڑا تیروں کو نکال رہا تھا تو حسین نے اشارہ کیا. زلجنا نے اپنا کان حسین کے تہنے انکس کے قریب کیا, اور اس کے بعد نہ جانے حسین نے کیا کہا کہ زلجنا نے اپنی پیشانی کو خون حسین میں تر کیا, اور پھر حسین خیموں کی طرف دوڑا. ادھر زلجنا خیمے کے در پر پہنچا, سکینہ دوڑتی ہوئی آ گئی. میرے بابا کی سواری کے گھوڑے, میرا بابا کہاں گیا؟ سمو سے لپٹی ہوئی بہن کر رہی تھی کہ یہی وہ موقع تھا کہ عرض کربلا ہلنے لگی, آسمان خون کے آنسو رونے لگا. سے آندھیاں چلی, منادی نے ندا دی, قد قتلا حسین بے کربلا, حسین کربلا میں شہید کر دیے گئے. بعد قتل حسین خیموں میں آگ لگ گئی, سیدانیوں کے سروں سے ردائیں چھن گئیں. یہاں تک کہ گیارہویں محرم کو ایک قافلہ چلنے کو ہوا, شہزادی زینب نے جناب رباب کی طرف دیکھا, اور جناب رباب نے شہزادی زینب کی طرف دیکھا, اور دونوں نے ایک ساتھ کہا کہ بی بی سکینہ نظر نہیں آتی. جناب سکینہ کی تلاش جاری ہوئی, سکینہ کہاں ہو, سکینہ کہاں ہو, سکینہ نہ ملی. ایک مرتبہ شہزادی زینب نے ایک فیصلہ سنایا, اے بیٹا سید سجاد کہہ دو جب تک سکینہ نہ آ جائے گی اس وقت تک یہ قافلہ کربلا سے نہ جائے گا. سکینہ کو تلاش کیا جانے لگا. شمر گھوڑا دوڑاتا ہوا ایک کڑیل جوان کے لاشے کے قریب پہنچا, جا کے لاشے کو دیکھا, آواز دی علی اکبر, سکینہ تو نہیں آئی. پھر وہاں سے گھوڑے کو دوڑایا, ایک پامال لاش کے ٹکڑوں کے قریب پہنچا, آواز دی, سکینہ آئی, یہاں بھی سکینہ نہیں ہے. گھوڑا دوڑاتا ہوا فرات تک گیا, جا کے دیکھا ابو الفضل عباس کے لاشے کو ٹکڑے ٹکڑے دیکھا, آواز دی, عباس ہم تو سمجھے تھے سکینہ یہاں ہوگی, سکینہ یہاں بھی نہیں ہے. اب گھوڑا دوڑاتا ہوا اس نشیب میں پہنچا کہ جہاں حسین کا لاشے بے سر پڑا ہوا تھا, جا کے دیکھا کہ لاشے بے سر سے لپٹی سکینہ بین کر رہی ہے, بابا اے بابا خیمے جل گئے, اے بابا اب قافلہ جانے کو ہے, اے بابا مجھے بچا لو, میں قافلے کے ساتھ نہیں جانا چاہتی. کہ ایک مرتبہ اس نے آواز دی, سکینہ قافلہ تیار ہو گیا چلو. جناب سکینہ نے فرمایا, اے شمر مجھے یہیں چھوڑ جا, سب کو لیے جا رہا ہے, سب کو قید کر لیا ہے, ایک اگر مجھے چھوڑ دے گا تو تیرا کیا بگڑ جائے گا. شمر نے کہا, سکینہ نہیں تمہیں چلنا ہوگا. کہا نہیں میں نہیں جاتوں گی, میں یہی رکوں گی. کہا اچھا سکینہ پھر ایک بات بتاؤ. کہا کیا پوچھنا چاہتا ہے؟ کہا یہ بتاؤ کہ تم کربلا میں کیوں رکنا چاہتی ہو, اس ویرانے میں تنہائی میں تم کیوں رکنا چاہتی ہو؟ جناب سکینہ نے عجب جواب دیا. شہزادی فرماتی ہے کہ میں نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے کہ میرے ایک جد کے بوڑھے صحابی تھے جنہیں ابو ذر کہا جاتا ہے, ان کی بھی ایک چھوٹی سی بچی تھی, اور انہیں راستے میں موت آ گئی, تو بچی جا کے راستے پر بیٹھ گئی. ایک قافلہ گزر رہا تھا تو اس بچی نے آواز دی, اے قافلے والوں یہاں نبی کے صحابی کا لاشا بے گور و کفن پڑا ہوا ہے. تو قافلے والے آ گئے, غسل دیا, کفن بنایا, لاشے کو سپرد خاک کیا. لہذا میں بھی سوچتی ہوں جب سب چلے جائیں گے تو میں بھی جا کے راستے پر بیٹھ جاؤں گی, شاید کوئی قافلہ آئے, اگر کوئی قافلہ آتا نظر آیا تو میں بھی آواز دوں گی, اے قافلے والوں نبی کے نواسے کا لاشا بے گور و کفن پڑا ہوا ہے, شاید کوئی آ جائے اور میرے بابا کو غسل و کفن دے دے. کہ شمر مسکرایا, ہم مسکرا کے کہتا ہے, سکینہ اگر قافلہ نہ آیا تو کیا کرو گی؟ جناب سکینہ نے فرمایا, اے شمر اگر قافلہ نہ آیا تو میں فرات تک جاؤں گی. کہا فرات پہ جا کے کیا کرو گی؟ پانی پیو گی. کہا کیسی بات کرتا ہے, اب پانی کیا پیوں گی؟ علی اکبر کے مر جانے کے بعد, علی اصغر کے تیر کھا لینے کے بعد, بابا کے شہید ہونے کے بعد, چچا کے بازو کٹ جانے کے بعد سکینہ کو پانی نہیں چاہیے. کہا پھر کیا بات ہے؟ کہ میں جاؤں گی فرات تک, جاؤں گی اپنے ننے ننے ہاتھوں میں جتنا بھی پانی آئے گا اتنا پانی لے کے آؤں گی, اپنے بابا کے کٹے ہوئے گلے پر پانی چھڑکوں گی, آواز دوں گی, اے بابا چچا تو نہ آیا, یہ بیٹی پانی لائی ہے, پی لے بابا, اے بابا اپنی پیاس بجھا لے. میں اتنا سننا تھا کہ شمر آگے بڑھا, رخساروں پر تماچے لگائے, سید سجاد دوڑے, آ میری بہن سکینہ, آ میری آغوش میں آ جا, واہ حسینہ.